यहाँ आपको अपडेट करेंगे कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ एक बार फिर बिला मुकाबला मुस्लिम लीग नून के सदर मुंतखब हो गए हैं। अपने खिताब में उन्होंने कहा कि कारकुनों ने साकिब निसार का फैसला रद्दी की टोकरी में डाल दिया। मुझे जिंदगी भर के लिए पार्टी की सदारत से हटाया गया था। नशेब व फराज के बावजूद शहबाज शरीफ खड़े रहे, इम्तिहान में पूरे उतरे। मेरे और शहबाज शरीफ के रिश्ते में दरार डालने की कोशिश की गई। शहबाज शरीफ झुके न बिके, भाई और पार्टी के साथ खड़े रहे। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद इफ्तिखार शिराजी साहब। जी शिराजी साहब, बताइएगा क्या कहेंगे इस मामले के ऊपर, क्योंकि अब 6 साल बाद सदर मुंतखब हो गए हैं। कितनी चैलेंजेस का सामना रहेगा मियां साहब को पार्टी को मुनज़्ज़म करने में या पार्टी की जो लीडरशिप है उसको मुनज़्ज़म रखने में? बिल्कुल, इसमें तो कोई शक नहीं है कि बहुत बड़ा उनका एक टास्क है। ऐसे में कि 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात हमारे सामने हैं और मुस्लिम लीग नून बड़ी मुश्किल से पीपल्स पार्टी और कुछ और जमातों के ताउन से हुकूमत बनाने में कामयाब हो पाई है। फिर पंजाब के अंदर जो नतायज आपने इंतखाबात से देखे, उसमें भी जाहिर सी बात है वो जमात के जो समझती थी कि पंजाब में उसकी मकबूलियत अरूज पे है, वहाँ पे भी उनको बहुत एक मुश्किल सूरत हाल देखने को मिली। तो मेरे ख्याल में अब 6 साल बाद दोबारा पार्टी की क़यादत उनके हाथ में आई है और अब वो पार्टी को दोबारा मुनज़्ज़म करने का आज़म भी रखते हैं। और अपनी तकरीर के आखिर पे उन्होंने लोगों से ये वादा भी लिया है पाकिस्तान को फिर खुशहाली और तरक्की की राह पे गामजन करने के लिए उनको अपने कारकुनों का और पार्टी लीडरान का तावन दरकार है। तो उसका उन्होंने अहद भी लिया उनसे कि वो उनके साथ खड़े होंगे। तो मेरे ख्याल में वो चाह रहे हैं कि एक दफ़ा फिर मुस्लिम लीग नून के जो 1290 की दहाई के बाद से कम अज़ कम 2013 तक इस मुल्क की एक मकबूल जमात बन चुकी थी और फिर इलेक्शन जीते भी और जमात ने और हुकूमत भी बनाई। और 18 के इलेक्शन में अगरचे उन्होंने हुकूमत तो नहीं बना सके, लेकिन बहरहाल एक अच्छी बड़ी तादाद में उनके लोग पंजाब असम्बली में और इसी तरह कौमी असम्बली में मौजूद थे। तो आप देखें इस वक्त उनकी हुकूमत, और आपको मालूम है कि इससे पहले जब अप्रैल 2022 में तहरीक इंसाफ की हुकूमत का खात्मा हुआ और उसके बाद PDM की हुकूमत बनी और उसको भी मुस्लिम लीग नून ने लीड किया, लेकिन उस दौरान भी बहुत गैर मकबूल फैसले अगरचे उस वक्त मईशत सूरत हाल को देखते हुए करना नागुज़ीर थे, लेकिन उनको एक तरह से सियासी नुकसान भी हुआ, उनका वोट बैंक उससे मुतासर हुआ। और फिर जैसे मैंने कहा कि 2024 के इंतखाबात में हमें देखने को भी मिला कि उन्होंने अच्छी खासी सीटें गंवाई हैं। तो अब एक नई शुरुआत वो कर रहे हैं और पार्टी को मुनज़्ज़म कर रहे हैं। आज की तकरीर में उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट को भी कुछ ज़्यादा एक तरह से हद पे तनकीद नहीं बनाया, और अगर कोई बात की भी है तहरीक इंसाफ को लेकर तो बड़े इशारों और किनायों में बात की है। बराह रास्त उन्होंने मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट को अपने निशाने पे नहीं रखा। तो इससे लग तो ये रहा है कि वो एक नई शुरुआत करना चाह रहे हैं और उस शुरुआत के अंदर कोई कन्फ्रंटेशन की फिजा नहीं है, इदारों से तसादम की तरफ वो नहीं जाना चाह रहे। और जैसे आपने कहा कि उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया कि उनको और उनके भाई को अलग करने की कोशिश की गई, और जो किसी ज़माने में साबिक वफाकी वजीर शेख रशीद साहब भी कहा करते थे कि शायद नून में से शीन निकल जाएगी, तो उन्होंने कहा है कि उनके भाई ने बाकायदा उनका साथ दिया, उनके साथ खड़े रहे और पार्टी इंटैक्ट रही है। तो अब इसमें कोई शक नहीं है कि मुस्लिम लीग नून में लोग नवाज शरीफ की जो क़यादत है उसके ऊपर बड़ा भरपूर यकीन रखते हैं, और तमाम जितने भी सियासी कायदीन और कारकुन हैं सब इस बात पर मुत्तफिक हैं कि पार्टी का जो सदर है वो नवाज शरीफ को होना चाहिए। मुल्क के अंदर अगर हम जो मुस्लिम लीग नून का वोट बैंक है उसकी बात करें तो वो भी कहा जाता है कि मुस्लिम लीग नून को वोट मियां नवाज शरीफ साहब के नाम पे ही मिलता है। तो ऐसे में देखें क्योंकि माशी फ्रंट पे तो बड़े चैलेंजेस दरपेश है, और यही वजह है कि आज उन्होंने अपनी जो पार्टी की हुकूमत है बिलखुसूस शहबाज शरीफ साहब और पंजाब में उनकी साहबजादी मरियम नवाज साहबा की जो हुकूमत है उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार भी किया है और कहा है कि अगले तो 15-16 महीने या 2 साल आपको मेहनत करनी पड़ेगी और उसके बाद हालात बेहतर हो जाएंगे। इन्फ्लेशन का जिक्र भी किया है उन्होंने कि वो अब कम हो रही है, घी की कीमतें कम हो रही हैं, रोटी की कीमत कम हो रही है। ये भी बताइएगा कि उन्होंने कहा कि बानी PTI ताहिरुल कादरी और परवेज इलाही ने हमारी हुकूमत के खिलाफ
لندن پلان بنایا. ہر جماعت یہ دعویٰ کیوں کرتی ہے کہ لندن پلان ان کے خلاف جو ہے وہ بنا ہے؟ ایک وقت میں تو لندن والے بھی پریشان ہو جائیں گے کہ سارے پاکستان میں سیاسی جماعتوں کے خلاف پلان یہی بنتے ہیں. بس یہ اس ملک کی سیاست کا بہرحال ایک بڑا ڈارک پہلو تو ہے، منفی پہلو تو ہے کہ اس ملک کے خلاف اس طرح کے منصوبے بیرون ملک بیٹھ کے کہیں گھڑے جاتے ہیں، بنائے جاتے ہیں. اور اب بھی دیکھیں اگر تحریک انصاف کیا الزام لگا رہی ہے، گویا کہ یہی کہ ایک طاقتور ملک نے پاکستان کے اندر کچھ سیاسی پلیئرز کو ساتھ ملا کے اور تحریک عدم اعتماد لائی اور پھر اس کے بعد عمران خان صاحب کی حکومت چلی گئی. تو بالکل، لیکن یہ جو الزام اور یہ جو سازش کے متعلق جو کہانیاں ہیں، اس سے کوئی جماعت اب مبرہ نہیں رہی. ایون کہ اب یہ الزام تو پیپلز پارٹی پہ جو کسی زمانے میں کہا جاتا تھا اینٹی اسٹیبلشمنٹ جماعت ہے اور اس نے ہمیشہ جمہوری راستہ اختیار کر کے تو اقتدار میں آئی ہے، لیکن اس کے بارے میں بھی ہم نہیں کہہ سکتے وثوق سے کہ ہاں ایسے ہی ہے. بلکہ اب تو پچھلے جو 2-3 پارلیمان میں جو کچھ ہوتا رہا ہے اس میں تو لگ یہی رہا ہے کہ اب کوئی بیک ڈور سے کچھ کوئی ایکٹیویٹی ہوتی ہے، اس کے نتیجے میں حکومتیں بدلتی بھی ہیں اور وہ لوگ کہ جو اپوزیشن بینچوں میں بیٹھے ہوتے ہیں وہ اچانک اقتدار میں نظر آتے ہیں ہمیں. تو یہ ایک ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ جو بات کر رہے ہیں کہ لندن پلان اب اس وقت بھی اگر دیکھیں تو بانی پی ٹی آئی کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی لندن پلان کا حصہ بتا رہے ہیں تمام سازش کو. جی بالکل، وہ بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ لندن پلان کے نتیجے میں ان کی، لیکن ادھر بھی میاں صاحب کو سنے تو وہ بھی یہی فرما رہے ہیں کہ اس وقت جو ڈی جی آئی آئے تھے جنرل ظہیر الاسلام صاحب، وہ بھی لندن گئے اور وہاں پہ بھی پرویز الہی صاحب اور علامہ طاہر القادری صاحب اور پھر عمران خان صاحب نے الزام لگایا کہ وہاں بیٹھ کے انہوں نے یہ سارا پلان تیار کیا اور اس نتیجے میں پھر ان کی حکومت کو پاناما لیکس اور دیگر معاملات سے فارغ کر کے تو پھر 2018 کے اندر عمران خان صاحب کو اقتدار میں لایا گیا. گویا کہ عوامی ووٹوں سے صاحب آپ کہہ رہے ہیں مخالفین کو زیادہ ہدف تنقید نہیں رکھا یا اسٹیبلشمنٹ پر بھی ہولا ہاتھ رکھا ہے، لیکن یہاں تو تمام شخصیات سامنے ہیں. ثاقب نثار صاحب کے خلاف بھی بات کی گئی ہے، بانی پی ٹی آئی کے خلاف بھی بات کی گئی ہے، جنرل ظہیر الاسلام صاحب کے خلاف بھی بات کی گئی ہے. تو پھر رہ کون گیا میاں صاحب کے مخالفین میں؟ میاں صاحب کے مخالفین میں جنرل باجوہ صاحب رہ گئے تھے جب لندن میں وہ بیمار ہو کے بیٹھے تھے اور وہاں سے ویڈیو لنک کے ذریعے جب وہ پی ڈی ایم کے جلسوں سے خطاب کر رہے تھے تو اس میں انہوں نے اس وقت جنرل پاشا صاحب کا بھی نام جنرل باجوہ صاحب کا نام بھی لیا تھا، اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی کا نام بھی لیا تھا اور باقاعدہ وہ کہہ رہے تھے کہ ان کو حساب دینا پڑے گا. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آج ان کا جو گفتگو کا انداز تھا وہ قدرے دھیما تھا. وہ اس طرح اس میں ایک تلخیاں میں دیکھنے کو نہیں ملی جو اس سے پہلے وہ مجھے کیوں نکالا اور ووٹ کی عزت 2 کا بیانیہ لے کے نکلے تھے. شاید وہ زیادہ تلخ تھا، اس میں ایک کنفرنٹیشن کی فضا نظر آ رہی تھی. ان کی صاحبزادی مریم نواز صاحبہ کی تقریریں بھی اسی طرح کی تھیں کہ جس میں وہ باقاعدہ اداروں کو چیلنج کر رہی تھیں اور ان کے کردار کے اوپر بہت بڑے سوالات اٹھا رہی تھیں. ان کی پارٹی کی قیادت کے قائدین کے اندر بہت سارے لوگ ایسے موجود ہیں جس میں خواجہ آصف صاحب اور اسی طرح دیگر لوگ تھے، مشاہد اللہ مرحوم اور پرویز رشید صاحب کے جو کھل کے باقاعدہ تنقید کر رہے تھے. لیکن اب آپ دیکھیں کہ اس کے مقابلے میں جو آج ان کی تقریر ہے وہ مجھے لگ رہی تھی کچھ بیلنسڈ ہے. اس میں اتنا زیادہ وہ ایکسٹریم پوزیشن لیتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، جس سے ان کو یہ اندازہ ہے کہ جب آپ کنفرنٹیشن کی طرف چلے جاتے ہیں تو پھر سیاسی میدان میں آپ کے لیے مسائل زیادہ گمبھیر ہو جاتے ہیں اور آپ کی جو پولیٹیکل اسپیس ہے وہ کم سے کم ہوتی جاتی ہے. تو میرا خیال میں انہوں نے بھی ماضی سے کچھ سیکھا ہے اور ان کو معلوم ہے کہ ان کے چھوٹے بھائی کی حکومت بھی ہے مرکز میں، ان کی صاحبزادی پنجاب میں حکومت کر رہی ہیں اور ایسے میں اگر کنفرنٹیشن کی فضا یا زیادہ تنقید کے نشر چلائے جاتے ہیں تو پھر اس کا ان کو سیاسی طور پہ نقصان بھی ہو سکتا ہے. تو میرا خیال میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ کمپیریٹیولی ان کی آج ایک مائلڈ قسم کی اسپیچ تھی اور وہ چاہ رہے ہیں کہ جتنی اسپیس اویلیبل ہے اسی کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان مسلم لیگ نون کو ریوائو کیا جائے اور بالخصوص پنجاب کے اندر دوبارہ جتنا بھی ان کا ایک پولیٹیکل لاس ہوا ہے اس کو ریکوری ہو اور ساتھ میں اگر وہ مرکز میں بھی ان کی دوبارہ حکومت بنے تو کسی بیساکھیوں کے سہارے بجائے کہ پیپلز پارٹی کے ووٹوں سے کسی اور کے جماعت کے ووٹوں سے بنے، وہ خود اس قابل ہو کہ وہ اپنی حکومت خود بنا سکے. بہت شکریہ افتخار شیرازی صاحب اپڈیٹ کرنے کے لیے.